बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। अमेजिंग पॉइंट में हमारे तमाम नाजरीन को खुशामदीद कहा जाता है। नाजरीन, आर्मीनिया और अज़रबैजान की जंग में फतह का सिलसिला जारी। नागोर्नो कराबाख पर कब्जा मुकम्मल हो चुका। तैयब एर्दोगान कहाँ पहुँच गए? अज़रबैजान फौज ने आर्मीनिया की दरगत बना डाली। अज़री अवाम एर्दोगान की मशकूर आर्मीनिया चारों जानिब चित होकर रह गया। आर्मीनी फौज भीगी बिल्ली साबित हुई। अज़री फौज की तारीखी ठुकाई ने आर्मीनी फौज के होश उड़ा दिए। निकोल पशिन्यान तारीख की सबसे बड़ी गलती कर बैठे। अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयेव ने बड़ा ऐलान कर दिया। अहम शहर से आर्मीनिया को भगा डाला। 7 मजीद देहातों पर अज़री परचम लहरा दिया गया। जंग कब तक जारी रहेगी? अज़री सदर के डोर टोक ऐलान में आर्मीनी वज़ीर आज़म के होश ठिकाने लगा दिए। वीडियो की मज़ीद तफसील में आपको बताएंगे कि तुर्क हुकाम और अज़री सदर की बैठक ने कैसे आर्मीनियाई वज़ीर आज़म के छक्के छुड़ा दिए हैं। और वीडियो के आखिर में हम आपको ये भी बताएंगे कि रजब तैयब एर्दोगान ने ऐसा क्या ऐलान कर दिया कि इस्लामी ताकतें मुंह देखती रह गईं। और साथ में ये भी बताएंगे कि जंग में तुर्की के इरादे क्या हैं और मगरबी रूस में रूस मिलिट्री बेस पर हमला किसने किया और हमले के बाद रूसी हुकाम का अगला कदम क्या होगा। इस वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले तमाम नए आने वाले अहबाब जो हमारे चैनल पर नए आए हैं उनसे दरख्वास्त की जाती है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें। नाज़रीन, अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान जारी जंग में आए रोज शिद्दत देखने में आ रही है। कराबाख के इलाके में फतह के हसूल के लिए दोनों ममालिक आमने सामने हैं, लेकिन इस जंग में अज़रबैजान का पलड़ा भारी है। अमन का परचम बुलंद हो गया, हक आने से बातिल मिट गया। अज़री फौज ने आर्मीनी फौज को दिन में तारे दिखाते हुए एक और अहम शहर से कब्जा छुड़वा लिया है। इस शहर की अहमियत क्या है और अज़री अवाम के दिल में शहर की कदर मंजिलत क्या है, ये भी हम आपको बताएंगे। इस शहर की अहमियत का अंदाजा आप इस बात से लगा लें कि जब सदर इल्हाम अलीयेव ने शहर की फतह का ऐलान किया तो दीवाना वार लोग सड़कों पर निकल आए। उनकी खुशी काबिले दीद थी, यहाँ तक कि इस शहर की फतह पर एक गाना भी बना दिया जो अज़री हुकाम ने इसे तरगीब दिया। अज़री अवाम की तुर्की से वालिहाना मोहब्बत का अंदाजा आप इस बात से लगाएं कि इस फतह के बाद अपने मुल्क के झंडे के साथ तुर्की के भी झंडे लहरा दिए। 3 बार जंगबंदी के मुआहिदों की खिलाफ वर्जी करने पर अज़री सदर ने बता दिया कि अब ये जंग कब तक जारी रहेगी। इल्हाम अलीयेव के ऐलान के बाद आर्मीनी वज़ीर आज़म की बत्ती गुल हो गई। यहाँ ये बात भी अहम है कि इल्हाम अलीयेव ने ये ऐलान किया कि बाकू में होने वाली अज़री हुकाम और तुर्किश हुकाम की बैठक में किया। और इस वीडियो में आगे जाकर हम आपको बताएंगे कि तैयब एर्दोगान ने ऐसा क्या ऐलान कर डाला कि जिससे आर्मीनिया और रूस समेत तमाम सलेबी कुव्वतों को मुंह की खाना पड़ी। और वीडियो के आखिर में इस बात से भी आगाह किया जाएगा कि मगरब रूस में होने वाली रूस की मिलिट्री बेस पर हमला किसने किया। इस हमले के पीछे छुपे तमाम अनासर बेनकाब हो गए। ये हमला क्यों किया गया, ये सब आपको इस वीडियो में तफसील से बताया जाएगा। नाज़रीन, आर्मीनिया और अज़रबैजान के दरमियान कराबाख जंग जारी है। 27 सितंबर से जारी इस जंग में हजारों अफराद भी लुक़्मे अजल बन चुके हैं और कई अफराद शहीद जख्मी हुए हैं। अज़रबैजान के आर्मीनिया पर ताबड़तोड़ हमले जारी हैं। अब तक आर्मीनिया के काफी अहम मकामात और देहात अज़रबैजान के कब्जे में आ चुके हैं। अज़रबैजान तुर्की की मदद से जंगी मैदान में अपनी महारत और रवायती जंगी सलाहियतों से कामयाबियां समेटने में मसरूफ है, जबकि आर्मीनिया की बदतरीन शिकस्त ने इसके इत्तेहादियों को भी शदीद परेशान कर रखा है। हर गुजरते दिन के साथ अज़रबैजान की फौज का पलड़ा भारी हो रहा है। कराबाख में आर्मीनी फौज का हाल भीगी बिल्ली जैसा हो रहा है। अज़री फौज के शदीद हमलों के बायस आर्मीनी फौज दुम दबाकर भागने पर मजबूर है। अज़री फौज ने अपनी जंगी महारतों को बरोएकार लाते हुए कराबाख में एक और अहम शहर शोशा पर आर्मीनी का कब्जा छुड़वा लिया है। हम आपको ये भी बता दें कि ये शहर अज़रबैजान के लिए बड़ी अहमियत का हामिल है और इसे कैंडल ऑफ अज़रबैजानी म्यूजियम की अहमियत का दर्जा हासिल है, क्योंकि इस शहर से कई मुतअद्दिद अज़री शहर
اور سنگرز نے جنم لیا ہے اور آذربائیجان کے لیے یہ شہر اس لیے بھی اہمیت کا حامل ہے کہ ترکی اور آذربائیجان کی مشہور شخصیت احمد اگولو نے بھی اس شہر میں جنم لیا تھا۔ اس شہر کی فتح کے بعد آذربائیجان کی عوام سڑکوں پر نکل آئی ہے۔ باکو شہر میں جشن کا سما پیدا ہو گیا ہے۔ لوگ ترکی اور ازری پرچم اٹھانے فوجی اور ترکی کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں۔ ناظرین، ازری فوج نے نہ صرف اس شہر پر قبضہ بلکہ انہوں نے ساتھ ہی 18 دیہات اپنے قبضے میں لے لیے ہیں۔ ناظرین، ازری صدر الہام یوروف نے بتایا کہ ان کی ملک کی فوج نے مزید 18 دیہات قابض فوج سے آزاد کروا لیے ہیں۔ اس اعلان کے بعد ازری صدر نے نعرہ بلند کیا کہ آذربائیجان افواج زندہ باد، قراباغ آذربائیجان کا ہے۔ اس فتح کے بعد آذربائیجان کے شہری علاقوں پر حملے کے بعد آذربائیجان کی فوج نے آرمینیا کے علاقوں میں گھس کر عسکری تنصیبات کو بھی نشانہ بنایا۔ جن عسکری تنصیبات سے آذربائیجان کے شہر کے علاقوں کو نشانہ بنایا جا رہا تھا، ان تنصیبات کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ آرمینیا نے آذربائیجان کے حملے اور اس کے نتیجے میں ہونے والے بھاری نقصان کی تصدیق کی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ گزشتہ روز بھی شدید جھڑپیں ہوئی تھیں اور آذربائیجان کی فوج کے خلاف لڑائی میں متنازع ناگورنو قراباغ میں آرمینیا کے حمایتی اور متعدد فوجی ہلاک ہو گئے تھے۔ فتح کیے گئے علاقوں کے حوالے سے آذربائیجان کے صدر الہام علیوف نے یہ بتایا کہ آذربائیجان کی طرف سے آزاد کروائے گئے علاقے بھول جائیں۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری کردہ اپنے پیغام میں آذربائیجان کے صدر الہام علیوف کا کہنا تھا کہ میں نے واضح پیغام آرمینیا کو بھیج دیا ہے کہ اب ان علاقوں میں کوئی بھی قسم کی لڑائی آپ کی کارروائی برداشت نہیں کی جائے گی اور ان کے علاقوں کی واپسی کے لیے کوششیں چھوڑ دیں۔ اس سے متاثرین اور خون ریزی اور بڑھے گی۔ ناظرین، ترکی اس جنگ میں روز اول سے آذربائیجان کی حمایت میں کھڑا ہے۔ عالمی دباؤ کو مسترد کرتے ہوئے انہوں نے آذربائیجان کی دو ملک اور ایک قوم کے نظریے کے تحت مدد کی۔ ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ترک صدر جب آذربائیجان کی ہر طرح کی مدد کرنے کی یقین دہانی کرائی تو دنیا اس سے حیران رہ گئی، لیکن اب ترک صدر نے ایک ایسا اعلان کر دیا ہے کہ اسلامی دنیا میں خوشی جبکہ صلیبی طاقتوں میں صف ماتم بچھ گئی ہے۔ تو صدر نے یہ اعلان کیا ہے کہ اپنی سرزمین کو آرمینی قبضے سے نجات دلانے کی جنگ کرنے والا آذربائیجان اپنی فتح کے قریب پہنچ چکا ہے۔ صدر طیب اردوغان نے انصاف اور ترکی پارٹی کی قاہرہ امن مراش میں 7ویں ضلعی کونسل کنونشن سے خطاب میں کہا کہ ہم نے ہمیشہ حقوق کی حقیقت کی راہ کو اپنایا ہے۔ ہماری قوم نے سامراجی طاقتوں کی حق تلفیوں کے خلاف ہمیشہ اپنے دوستوں کا ساتھ دیا ہے۔ شام اور لیبیا کی طرح آذربائیجان نے بھی اس عزم کا مظاہرہ کیا ہے۔ اپنے خطاب میں آذربائیجان نے آرمینیا کے خلاف جنگ میں فتح کے قریب ہونے کا ذکر کرتے ہوئے بتایا کہ آج صبح صدر الہام علیوف سے ٹیلی فونک بات چیت ہوئی۔ اس وقت پیش رفت سے آگاہی نے ہمیں مسرت دلائی ہے۔ فتح انشاءاللہ ہمارے قدم چومے گی۔ تو انہوں نے کہا کہ ازری عوام 30 سالوں سے قبضے کے باعث اپنے وطن سے بچھڑے رہے، لیکن اب یہ آزاد ہوں گے۔ ناظرین، اس جنگ میں روس کا کردار صرف ایک خاموش تماشائی کا ہے جو اپنے چاروں طرف لگی آگ کو دیکھ کر بھی خاموش ہے۔ اس نے دوبارہ جنگ بندی کی کوشش کی اور فریقین کو مذاکرات کے ٹیبل پر لے کر آیا، لیکن یہ تمام تر معاملات جنگ بندی کی کوشش کامیاب نہ کر سکے۔ اس جنگ میں روس کا فائدہ ہی فائدہ ہے۔ اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ جنگ سے روس کا کیا فائدہ ہو سکتا ہے، تو آپ کو بتاتے چلیں کہ آذربائیجان اور آرمینیا دونوں ممالک اس جنگ میں اسلحہ استعمال کر رہے ہیں، وہ روس کا ہی دیا ہوا ہے۔ لیکن یہاں یہ خبر بھی دے دی جائے کہ روس ملٹری بیس میں ایک حملہ ہوا ہے جس میں 3 فوجی ہلاک ہوئے ہیں۔ حملہ کرنے والا بھی روسی فوجی ہی ہے جس نے اپنے ساتھیوں پر گولیوں کی بوچھاڑ کر دی اور موقع سے فرار ہو گیا۔ اسے گرفتار کرنے کے لیے فوج اور دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے چھاپے مار رہے ہیں۔ سوویت یونین کے اختتام کے بعد اس علاقے کے کنٹرول پر آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان 1988 سے 1994 تک 6 سالہ طویل جنگ بھی ہوئی، جس میں 30,000 افراد ہلاک ہوئے جبکہ لاکھوں افراد کو وہاں سے ہجرت کرنا پڑی۔ اس وسیع پیمانے کی جنگ کو ختم کرنے کے لیے روس نے آسانی سے ثالثی کا کردار ادا کیا، لیکن جنگ ختم ہونے کے بعد بھی یہ تنازع جوں کا توں ہے اور یہاں دونوں ممالک کی افواج کے درمیان پرتشدد جھڑپیں ہوئی ہیں۔ اس جنگ کی وجہ سے قراباغ کے علاقے سے ازریوں کو ہجرت کرنا پڑی اور یہاں آرمینیا کے باشندوں کی اکثریت ہو گئی، جبکہ حکومت بھی آرمینیا کی حمایت یافتہ بن گئی۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کی تازہ ترین اپڈیٹس کی اطلاعات یہاں تک تھی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اسے اپنے تمام سوشل میڈیا گروپس اور واٹس ایپ پر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے درخواست ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں
ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ ہم ملیں گے آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔